हेलो एवरीवन, नमस्ते, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम जनाब। कैसे हो आप सब? आई होप सो गाइस ऑल आर डूइंग एब्सोल्युटली ग्रेट एंड फाइन। सो वी आर बैक अगेन विद अ न्यू रिएक्शन वीडियो। इस वीडियो की हमें रिक्वेस्ट जो आई है, हम बता नहीं सकते आपको कितनी ज़्यादा हमें रिक्वेस्ट आई इस वीडियो की, और आज से नहीं बल्कि बहुत दिनों से आ रही है। सो वीडियो का टाइटल होने वाला है लाइफ चेंजिंग बयान बाय रजा साकिब मुस्तफाई। रजा साकिब मुस्तफाई जी का ये बयान होने वाला है, और काफी टाइम से, मतलब जब से हम रिएक्शन इकट्ठे करना स्टार्ट किए ना, तब से हम सोच रहे हैं कि इस बयान पे रिएक्शन करें। और हालांकि एक दिन ऐसा हुआ था कि हम रिएक्शन करने लगे थे, आज से 1 महीना पहले आई थिंक। हाँ, एक महीना हुआ। तो भी पता नहीं कोई प्रॉब्लम, ऐसे वीडियो निकाली हुई जैसे अभी हम बोल रहे हैं, ऐसे बोल भी दिया हमने थोड़ा बहुत, और वीडियो निकाली थी सामने और प्ले करने लगे थे। बीच में कुछ हो गया था, पता नहीं क्या हुआ था, और मैंने क्या ही करना, कुछ हो गया था, मेरे को याद नहीं आ रहा। और वीडियो फिर वो बनी ही नहीं ना, हम देख पाए। तो मतलब यार लिटरली आज तक ये वीडियो देख ही नहीं पाए, पता नहीं क्या है इस वीडियो में। और लोगों के मतलब व्यूज़ देखे मैंने, इतना ज़्यादा लोग इस वीडियो को पसंद करते हैं। हर एक मतलब जिन्होंने रिएक्शन किया, हर एक लोगों ने व्यूज़ अच्छे हैं, नीचे कमेंट्स बहुत अच्छे करे हैं। ऊपर से बयान का टाइटल बहुत अच्छा है कि लाइफ चेंजिंग बयान है ना। सो देखते हैं इस वीडियो में क्या है। ऐसा एक्सपेक्टेशंस बहुत ज्यादा मेरी, मैं काफी टाइम से सोच रहा था रिएक्शन करूंगा, और हम एंड में अपना ऑनेस्ट रिव्यू देंगे कि वाकई में ये लाइफ चेंजिंग बयान है, वाकई में ये जो है हमारे हार्ट को टच करता है, या फिर ऐसे लोगों ने बनाया हुआ है। लाइक सो इसको करते हैं हम प्ले, और फिर करते हैं अपन बाकी बातें डिस्कस। सो करें प्ले जी। आज एक कतरा भी काफी होगा, आज सा भी नहीं खुले राह भी नहीं, इंज टोक नोखड़े टोकदे नहीं, टुर पवें ते फासले मुक जांदे, घर बैठे पैंडे मुकदे। आज कदम कदम चलेंगे, माजी के गुनाह तो एक आंसू से धोए जा सकते हैं ना। वो एक फकीर था, बाजार में खड़ा रो रहा था, तो किसी ने रोक के कहा, बाबा क्या माजरा है, किसी ने मारा है, क्यों रो रहे हो? उसने कहा, नहीं नहीं नहीं, कोई ऐसी बात नहीं, इन लोगों के रवैये ने रुला दिया। कहा क्या मतलब? कहा बाजार से गुजर रहा था, इन लोगों को दुनिया में खोए हुए देखा तो मेरे दिल में तरस जागा, तो मेरा ख्याल ये हुआ कि इन बंदों की रब की सुलह ना करवा दूं। तो मैंने फिर उससे बात की, तो आवाज आई, ठीक है ले आ इनको मेरी चौखट पे, एक आंसू से सारे गुनाह माफ कर दूंगा। मैं बड़ा खुश हुआ, मैं इनसे बात की, ये उल्टा मेरा मजाक उड़ाने लगे, जा बाबा काम कर, तुझे क्या पता दुनियादारी क्या होती है। तो वो तो मान रहा था, यही नहीं मान रहे, तो मुझे इनके रवैये पे रोना आ रहा है। वो कहता मैं बख्शने पे आमादा हूं, हम तो माइल बकरम हैं, कोई साइल ही नहीं, राह दिखलाएं किसे, राह रबे मंजिल ही नहीं, जलवाए तूर तो मौजूद है, कोई मूसा ही नहीं। वो तो कहता मैं माफ कर दूंगा, लेकिन ये अजीब है कि ये आमादा ही नहीं है, ये मान ही नहीं रहे। तो मुझे इनके रवैये पे अफसोस आ गया, इनके रवैये पे रोना आ गया, इसलिए मैं रो रहा हूं, वरना ने मुझे मारा नहीं, कोई तकलीफ नहीं पहुंचाई। खैर अगले दिन वही बुजुर्ग कब्रिस्तान के करीब से गुजरे, तो देखा कि वो बाबा कब्रिस्तान में खड़ा रो रहा है। तो फिर रुक गए, बाबा बाजारों में भी रोता है, कब्रिस्तानों में भी रोता है, आज क्या माजरा है? कहा आज भी मेरा माजरा कल वाला ही है। कहा क्या मतलब? कहा कल बाजार से गुजर रहा था, उनको दुनिया में खोए हुए देखा, मेरे दिल में तरस जागा, तो मेरा ख्याल हुआ इन बंदों की और रब की सुलह करवा दूं। तो वो तो मान रहा था, वो बंदे ही ना माने, तो आज मैं इधर आ गया। मैंने कहा चलो इनसे बात करते हैं। आज मेरा ख्याल ये हुआ कि कब्रिस्तान वालों की और रब की सुलह करवा दूं। तो कहा फिर आज क्या बना? कहा आज ये मान गए हैं, वो नहीं। बड़ा इमोशनल सा हो रहा है ना स्टार्टिंग में, तभी लिखा हुआ है बेचारे को भी खिलाओ मानता। तो साहिबो आज वो मान रहा है, आज हम मान जाए। मैंने कुतब में पढ़ा है, कल कयामत के दिन नेकोकार भी पछताएंगे। बदकारों का पछताना तो समझ में आता है, नेकोकार क्या क्यों पछताएंगे? जब अपने अच्छे आमाल की जजा देखेंगे तो पछताएंगे, जो चंद लम्हे ज़ाया कर दिए वो भी क्यों ज़ाया कर दिए। कीमती ज़िंदगी है, ये टूटती सांसें, इनकी कदर कीजिए। एक बुजुर्ग फरमाते हैं कि मुझे इस बात की समझ नहीं आती थी कि जो कुरान ने कहा इन्नल इंसान लफ़ी खुस्र, बेशक इंसान खसारे में है। तो मैं समरकंद के बाजार से गुजर रहा था, तो वहाँ एक आदमी फट्टे पे बर्फ़ रख के बेच रहा था और साथ आवाज़ लगा रहा था। आजकल तो यहाँ वो पापड़ बेचने वाले भी कोई आवाज़ लगाते हैं, तो वो बर्फ़ के ऊपर, बर्फ़ फट्टे के ऊपर रख के बेच रहा था और साथ आवाज़ लगा रहा था। आवाज़ क्या थी? इरहमू इरहमू अला मन यजूब रासो माले ही, ओ गुजरने वालों मेरे पे तरस खाओ, मैं ऐसा ताजर हूँ जिसका रासुल माल पिघलता जा रहा है। चूँकि
یہ جو برف ہے ایسا سودا ہے جو گاہک کا انتظار نہیں کرتا. آپ کپڑا بیچتے ہیں, آج گاہک نہیں آیا, ہو سکتا ہے کل دعانے مہنگا بیچ لیں. آپ پیٹرول بیچتے ہیں, ہو سکتا ہے کہ کل پڑا 6 روپے اوپر چلا جائے, آپ کا لاکھوں کروڑوں کا فائدہ ہو جائے. لیکن آپ اگر برف بیچتے ہیں, آج نہیں بکی تو کل برف ہی نہیں ہوگی. تو وہ سل پہ برف بیچ رہا تھا اور 7 لوگوں کو دہائی دیتے ہوئے کہہ رہا تھا, او لوگو میرے پہ ترس کھاؤ, مجھ سے برف لیتے جاؤ, میں ایسا تاجر ہوں جس کا راس المال پگھلتا جا رہا ہے. تو کہتے ہیں جب اس نے یہ آواز لگائی نا تو میرے قدم رک گئے اور میں اس کے قریب چلا گیا اور میں نے کہا کہ مجھے ان الانسان لفی خسر کا ترجمہ سمجھ میں آ گیا. جس طرح تیری برف پگھلتی جا رہی ہے میری زندگی پگھلتی جا رہی ہے. اور اگر تو اب برف وقت پہ بیچ لے, ان پگھلتی برف کو تو درہم کے بدلے, دینار کے بدلے, پارچہ جات کے بدلے, جنس کے بدلے فروخت کر لے تو فائدہ ہو جائے گا, 4 آنے تیرے ہاتھ لگ جائیں گے. اور میں بھی ان سانسوں کے بدلے درود پڑھ لوں, ان سانسوں کے بدلے سجود کر لوں, ان سانسوں کے بدلے قیام کر لوں, کسی دکھی کے سر پہ ہاتھ رکھ دوں, کسی پریشان کی پریشانی دور کر دوں تو میری سانسیں کام آ جائیں گی. ورنہ یہ ٹھہریں گے نہیں, سوئے ہوئے ہوں تو پھر بھی سانسیں ٹوٹ رہی ہوتی. تو ہم کتنی جلدی موت کی طرف بڑھ رہے ہیں, تو زندگی کتنی مختصر ہے اور ہم کتنے بے پرواہ ہیں. آنکھیں اس وقت کھلتی ہیں جب آنکھیں بند ہوتی ہیں, لیکن کیا فائدہ اس وقت کا. آج کا پچھتاوا کل کی بہتری کی ضمانت ہے, اور آج کے پچھتاوے سے کل کی زندگی کی خوبصورتی نصیب ہو سکتی ہے. اس لیے یہ ڈھلتا ہوا سورج, یہ دیکھیں ابھی جب داخل ہوئے تھے تو سورج ابھی سر پہ تھا, لیکن اب سورج درد غروب سے زرد ہو چکا ہوگا اور چند لمحوں کے بعد وہ نگاہوں سے اوجھل ہوگا. میاں صاحب بھی بولے کہ زندگی تیری جو ہے ڈوبتے سورج کی طرح ہے, دیگرتے دن گیا محمد اوڑک نو ڈوب جانا. تو یہ میں اور آپ لمحہ لمحہ موت کے قریب ہو رہے ہیں. اس سے قبل کہ وہ وقت آئے کوئی حجت باقی نہ رہے, مجھے اپنی زندگی کو, آپ کو اپنی زندگی کو اللہ اور اس کے رسول کی چوکھٹ پہ حاضر کر دینا ہے. ہمارے میزبان محترم نے کہا والدہ ماجدہ کی بابت, تو آج ان کے اصال ثواب کے لیے میں اور آپ جمع ہیں. ایک وقت ہمارے اوپر بھی آنے والا ہے کہ لوگ ہمارے لیے جمع ہو رہے ہوں گے. یہ وقت تو آنے والا ہے, اس کے تو چھٹکارا نہیں ہے, اس سے تو خلاصی نہیں ہے, کوئی بھاگ سکتا نہیں ہے, موت سے تو فرار نہیں ہے. تو آج وہ نہیں ہیں, لیکن ان کا سعادت مند بیٹا ان کی یادوں کے چراغ کو روشن کیے ہوئے ہے. ورنہ میں ایسے بیٹے بھی دیکھے ہیں جنہوں نے اپنی سکی ماں کا جنازہ نہیں پڑھا. آپ کہیں گے کوئی ایسا بد نصیب بھی ہو سکتا ہے, جنازگاہ میں گیا ہے لیکن وہاں جا کے کھڑا رہا ہے, جنازہ نہیں پڑھا. آپ کہیں گے کہ ایسا بد نصیب, میں نے کہا ایسے بد نصیب آپ نے بھی دیکھے ہوں گے. یہ کون سے بد نصیب ہیں؟ یہ وہ بد نصیب ہیں جنہیں جنازہ آتا نہیں. ساری زندگی لوگوں سے فراڈ کرتے ہیں, اور جب اپنی ماں مر جاتی ہے, اپنا باپ فوت ہو جاتا ہے, تو یہ فراڈ پھر وہ اپنی ماں سے بھی کرتے ہیں, اپنے باپ سے بھی کرتے ہیں. مجھے بتاؤ کتنا بد نصیب ہے وہ بیٹا کہ جو اپنی ماں سے, اور وہ بھی مرنے کے بعد فراڈ کر رہا ہے, اور اپنے باپ سے, اور وہ بھی مرنے کے بعد فراڈ کر رہا ہے. اور کتنا خوش نصیب بیٹا ہے کہ جو روزانہ اپنی ماں کے لیے دعا کرتا ہے. اور میں کہتا ہوں اگر بیٹا نمازی ہوگا, بیٹی نمازی ہوگی, اہتمام سے دعا نہ بھی کرے, دن میں کتنی مرتبہ کہے گے ربنا اغفر لی ولوالدی, اے اللہ مجھے بھی بخش دے, میری ماں کو بھی بخش دے, میرے باپ کو بھی بخش دے. اور جب بندے ہاتھ اٹھا کے دعا مانگتے ہیں اللہ خالی, ان ربکم حیی کریم یستحیی من عبدہ اذا رفع یدیہ ان یردہما صفرا. تمہارا رب حیا کرنے والا, سخی ہے, کریم ہے. بندے جب اس کے سامنے ہاتھ اٹھا کے دعا مانگتے ہیں, اللہ فرماتا ہے مجھے شرم آتی ہے ان کے اٹھے ہوئے ہاتھ خالی کیسے موڑ دوں. انہوں نے میرے سے مانگا ہے, میں بھی نہیں دوں گا تو کس در پہ جائیں گے. میں ایک دیہاتی بات کرنا چاہتا ہوں, اتنے لوگ جتنے آپ یہاں بیٹھے ہیں, اتنے لوگ اٹھ کے کسی دنیا دار کے ڈیرے پہ چلے جائیں اور اس سے کچھ مانگیں, اور وہ دے سکتا بھی ہو, تو کیا وہ آپ کو خالی لوٹا دے گا؟ وہ کہے گا ڈیرہ داری کی شان کے خلاف ہے کہ اتنے لوگ دروازے پہ آ گئے اور ان کو خالی موڑ دوں. تو جب تم اتنے بڑے ڈیرہ دار ہو اور تمہیں اتنی غیرت ہے کہ اتنے لوگوں کو خالی نہیں موڑتے, تو کریم خالی موڑتے. آؤ تو صحیح اس کی چوکھٹ پہ جھولی پھیلاؤ تو صحیح.
پھر دنیا داروں سے مانگنا ہو تو ان کی زبان میں مانگنا پڑتا ہے. اللہ سے جس زبان میں مرضی مانگو, عربی میں مانگو, اردو میں مانگو, ہندی میں مانگو, سندھی میں مانگو, اقبال کے لہجے میں مانگو, سادی کے انداز میں مانگو. نہیں مانگنا آتا خالی ہاتھ پھیلا دو, وہ بند لبوں کی بولیاں بھی سنتا ہے. آؤ تو صحیح اس کی چوکھٹ پہ, اپنے ہاتھ پھیلاؤ تو صحیح. دنیا داروں سے مانگے تو ناراض ہوتے ہیں, خدا سے نہ مانگو تو ناراض ہوتا ہے. اللہ کل ما یا باؤ بکم ربی لولا دعاؤکم. آؤ نا اس کی چوکھٹ پہ, دستے طلب دراز کرو. دنیا داروں سے مانگنے کے لیے وقت چاہیے. اس وقت تو صاحب سوئے ہوں گے, اس وقت تو ناشتہ کر رہے ہوں گے, اس وقت تو بیوی بچوں کے ساتھ مشغول ہوں گے, لیکن اللہ سے جب بھی مانگو پچھلے پہر کنڈی کھڑکاؤ, در رحمت کھلا پاؤ گے. دن کو مانگو, رات کو مانگو, مانگو تو صحیح. کیا بات ہے, بہت ہی مزہ آ رہا ہے سننے کا نا. ایسا لگ رہا ہے کہ لمبا چلتے رہے, لیکچر میں نام دیکھتے رہے. وہ تو اتنا کریم ہے. اچھا, بت کو سامنے کھڑا کیا ہے اور زلیخا ہاتھ جوڑے بت کے آگے پکار کرتی ہے. روزانہ سے شام کھڑی ہو جاتی ہے, یا صنمی یا صنمی, اے میرے بت, اے میرے بت, بچھڑا ہوا یوسف ملا دے. سحر دم تک پکارتی رہتی. عمر بیت گئی, چہرے پہ جھریاں آ گئیں, بڑھاپا طاری ہو گیا. ایک دن رات کا پچھلا پہر ہے, بت کے آگے ہاتھ جوڑے یا صنمی یا صنمی کا وظیفہ پڑھ رہی ہے. اچانک نیند کا جھٹکا آ گیا, زبان بل کھا گئی, بولی یا سمادی یا سمادی. کہا جبریل جلدی جا, یوسف کے گھوڑے کا رخ موڑ دے. یا اللہ تجھے تو نہیں پکار رہی, وہ تو بت کو پکار رہی ہے. زبان بل کھا گئی, یا صنمی کی بجائے یا سمادی کے لفظ زبان پہ آ گئے. کہا جبریل اتنا عرصہ ہوا بت کو پکارتے ہوئے, اس نے کوئی جواب نہیں دیا. آج جیسے بھی اس کے لبوں پہ میرا نام تو آیا ہے, اگر میں نے بھی جواب نہ دیا, میرے اور بت میں فرق کیا ہوا؟ تو آؤ آج کی اس مجلس میں ہم ان کی والدہ کے لیے دعا مانگیں. اے عرش کے مالک, ان کی والدہ کو حضور کی ماں کا صدقہ جنت کی بہاریں عطا کر. اور ہم اپنے ماں باپ کے لیے بھی دعائیں مانگیں. اے اللہ ہمارے ماں باپ کی مغفرت فرما, ماں باپ کی قدر کرو. میں نے یہ بھی پڑھا ہے, جو اپنے والدین کے لیے روزانہ دعا مانگتا ہے, والدین زندہ ہوں تب بھی, فوت ہو گئے ہوں تب بھی, روزانہ ماں باپ کے لیے جو شخص دعا مانگتا ہے, ساری زندگی اس کے رزق میں بے برکتی نہیں آ سکتی. تو اپنے ماں باپ کو اگر زندہ ہیں تو قدر کرو, فوت ہو گئے ہیں تو ان کے لیے کثرت کے ساتھ دعا کرو. یہ گھنا سایہ ہے. کبھی آپ نے درخت کو دیکھا ہے کہ ساری دھوپ اپنے پتوں میں جذب کرتا ہے اور نیچے بیٹھنے والوں کو چھاؤں دیتا ہے. ماں باپ سارے دکھ اپنے اوپر لیتے ہیں, اپنی اولاد کو آسائش اور راحت پہنچاتے ہیں. قدر نعمت زوال نعمت کے بعد ہوتی ہے. جب نعمت پاس ہو تو قدر نہیں ہوتی, جب چھنتی ہے تو پتہ چلتا ہے کہ کتنی بڑی دولت تھی جو چھن گئی. میں تو آپ کیا, میری اور آپ کی حیثیت کیا, ماں کی کمی تو آمنہ کے لال نے بھی محسوس کی ہے. ایک دن حضور مسجد نبوی میں تشریف لائے, تا حد نظر صحابہ تھے. الحاوی للفتاوی میں امام سیوطی نے لکھا ہے, حضور کو دیکھا تو ادب سے کھڑے ہو گئے. بس یہ منظر دیکھنا تھا کہ چشمان اقدس سے آنسو چم چم جاری ہو گئے. اور حضور نے ایک ٹھنڈی آہ بھری اور روتے ہوئے کہا, لو ادرکت والدی او احدہما, کاش آج میرے ماں باپ زندہ ہوتے. انسان نے دکھوں کا دور دیکھا ہو نا, اچانک خوشحالیاں مل جائیں تو پھر انسان یہ آرزو کرتا ہے کہ میرے ماں باپ نے میرا وہ غربت کا دور دیکھا تھا, آج دولت کی چہل پہل بھی دیکھتے, آج میرے آنگن میں بہاریں بھی دیکھتے تو کتنے خوش ہوتے. اب حضور جب پیدا ہوئے تھے تو باپ کا سایہ سر پہ نہیں تھا. 6 سال کی عمر تھی, اپنی ماں کے ساتھ حضور مدینۃ المنورہ گئے. واپسی ابوا کے مقام پہ حضرت آمنہ کی طبیعت خراب ہو گئی اور انہیں لگا کہ یہ میری بیماری جان لیوا ہے. ایمن کو بلایا, کہا میرے بیٹے کو بحفاظت امیر قریش تک پہنچا دینا. پھر خود حضور کے سر پہ ہاتھ رکھا. سیدہ آمنہ سلام اللہ علیہا حضور سے کوئی باتیں کرنا چاہ رہی تھی, لیکن ضبط کے بندھن ٹوٹ گئے. ابن حشام سیرت کی پہلی کتاب ہے, اس میں تفصیل سے یہ واقعہ موجود ہے. جب سر پہ ہاتھ رکھا تو حضرت آمنہ کی آنکھیں چھلکنے لگی اور روتے ہوئے آپ نے چند جملے کہے. کہا بیٹا, ہر نئی چیز نے پرانا ہو جانا ہے, ہر باقی نے فنا ہو جانا ہے. میں بھی جا رہی ہوں, وذکر باق, لیکن میرا ذکر نہیں مٹے گا. وولدت طہرا, اس لیے کہ تیرے جیسا پاکیزہ بیٹا چھوڑ کے جا رہی ہوں. یہ تھا بیان
लाइफ चेंजिंग बयान Yes. है था, मतलब ऐसा कह सकते हैं हम कि बहुत ही ज़्यादा इसमें कमाल की बातें कही हैं इन्होंने, सच्ची बातें कही उन्होंने, जो भी- बाकी ये कि बैटरी लो होगी तो लाइट चलेगी वो वाली। हाँ, और एक कैसा लड़का है ना वो जो अपनी माँ के हाँ, मतलब सही बात, आखिरी जिसने वक्त अपना में जनाजा जनाजा नहीं नहीं पढ़ा है ना, ये कह रहे हैं ऐसा बेटा देखा है, पर मेरे ख्याल से ऐसे देखा है इन्होंने तो होगा, पर आज तक मतलब अच्छा हमने भी बहुत ज्यादा किस्से सुने हैं कि बेटे ऐसे होते हैं, बेटे ऐसे होते हैं, ये नहीं करते वो नहीं करते, पर लिटरली हमें नहीं दिखे ऐसे, मैंने नहीं देखे, मतलब मैंने तो ये देखा हर एक जितने भी किस्से सुने हर एक अपने माँ बाप की कदर करता ही है ना, पर शायद होते होंगे तो इन्होंने बयान में व्यक्त किया और सुना है, होते हैं। तो पता नहीं, मैंने तो नहीं देखे। सो दूसरी बात ये है कि बहुत सी बातें इन्होंने कही, बस मेन बात इनकी आ जाके यही था कि कुछ भी जिंदगी में गलत काम मत करो और बाद में पछताने से बेटर है किसी चीज़ के लिए अभी पछता लो, सो दैट आपकी कल आने वाला सही हो जाए, और अल्लाह की जो भी चीज़ें हैं जो वो कहते हैं उनसे बस दुआ मांग लो, अपनी माफ़ी मांग लो एक बार जाके वहाँ पे, सो दैट वो आपको माफ़ी कर दें। मतलब आप खाली हाथ भी चले जाओगे ना अल्लाह के पास, अगर आप कुछ बोलोगे भी नहीं ना, वो तब भी समझ जाएंगे कि नहीं दिल की आपकी हाँ, आवाज सुन लेंगे कि ये माफ़ी मांगने आया था, अपनी गलती का पछतावा कर रहा है, तो अल्लाह माफ़ एक कर लाइन बहुत देगा ना। सुंदर कही उन्होंने कि दुनिया से मांगो तो दुनिया नाराज होती है, लेकिन अल्लाह से ना मांगो अल्लाह तो नाराज होते हैं। सही बात है ना, तो ये था बहुत ही प्यारा बयान था और काफी ज्यादा मजा आया, और अच्छा जिसने हमारे हार्ट मतलब को टच करा इस हाँ, बयान एक दो ने। बार कोशिश करी इस बयान को बनाने के लिए, हर बार कुछ ना कुछ हुआ, इस बार भी लाइट की दिक्कत आ गई, सो कोई दिक्कत नहीं, वो इतना साफ मैनेज कर ही सकते। मैं ये चीज़ सोच रहा था, मैं इस बार भी बनाने लगे कुछ ना कुछ हो ही गया ना, सो बाकी तो ये था इस बयान में, और ऐसे ही बयान सजेस्ट करते रहिएगा। तो थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग द वीडियो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।